آداب ناظرین، شارپ انڈیز نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ تلنگانہ کانگریس مائنورٹی فارمر چیئرمین شیخ عبداللہ سوہیل نے آج ہوم منسٹر محمد محمود علی کی صدارت میں بی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی، بامقام بازار گھاٹ نام پلی۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ مزید تازہ ترین خبروں سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ارے بھائی